अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि एक हाफिज़ कुरान लड़की को सांप के साथ कब्र के अंदर क्यों दफनाया गया। दोस्तों, ये वाक़या नहायत सबक आमोज़ और इबरतनाक वाक़या है। आज हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे इस वाक़े को ज़रूर देखिएगा ताकि आपको भी इस वाक़े से इबरत हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, तेज बारिश हो रही थी। अम्मा हाजरा के हाथ पांव फूल रहे थे। उसने रो रो करके सारा मोहल्ला आसमान पर उठा रखा था। कहाँ गई महा, वापस आजा महा, 6 बज चुके हैं। मगरिब का अंधेरा हर तरफ छा गया है। पता नहीं मेरी बेटी कहाँ गई होगी, क्या कर रही होगी। अम्मा हाजरा हमारे घर बैठी दुआएं कर रही थी तो मुझसे कह रही थी मैं उनके साथ चल करके उनकी बेटी को ढूंढूं, मगर इतनी तेज बारिश में मैं घर से नहीं निकल सकती थी। अम्मा ने कहा बारिश रुकने दो फिर चले जाना। अम्मा हाजरा की नज़र तेज नहीं थी, वो अकेले नहीं जा सकती थी। बेचारी लाठी के सहारे चलती थी, इसका कोई सहारा भी नहीं था। मेरे पास ही अपना सारा मसला लेकर आती थी। 6:30 बज चुके थे, बारिश रुक चुकी थी। मैं घर से बड़ी टॉर्च ली और अम्मा हाजरा को साथ ले करके घर से निकल पड़ी। इतने में दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। पड़ोस वाले चाचा मस्जिद जा रहे थे। हम दोनों औरतों को यूं अंधेरे में घर से निकलता हुआ देख करके परेशान हो गए और पूछने लगे तुम लोग इस वक्त कहाँ जा रही हो। अम्मा हाजरा रोते हुए बोली बेटा क्या बताऊं, मेरी बेटी आज मदरसे से वापस नहीं आई है। मैं इसके लिए सख्त परेशान हूँ। मैं बिना इसकी मदद से अकेली नहीं जा सकती। इस बेटी को लेकर के मदरसे वालों के पास जा रही हूँ। दुआ करो मेरी बेटी मुझे मिल जाए। अम्मा हाजरा रो रही थी। चाचा सादिक ने जब ये सब कुछ देखा तो वो भी हमारे साथ चलने को तैयार हो गए। मैं खुदा का शुक्र अदा किया। अंधेरे में मुझे भी डर लग रहा था। चाचा सादिक भी हमारे साथ हो गए। थोड़ी देर के बाद हम सड़क पर थे। सड़क के आसपास लंबी लंबी घासें उगी हुई थी। मौसम बहुत सुहाना था, मगर हमारे सर पर इस खुशगवार मौसम का कोई असर न था, क्योंकि हम दोनों बल्कि हम तीनों को महा की फिक्र खाए जा रही थी। तभी हमारे कानों में हल्की हल्की चीख की आवाज़ पड़ रही थी कि कोई धीरे धीरे रो रहा है। अम्मा हाजरा की नज़र तो बहुत कमज़ोर थी, मगर कान बहुत तेज़ थे। कहने लगी मुझे अपनी बेटी की रोने की आवाज़ आ रही है, यहीं रुक जाओ और रोशनी इधर उधर डालो। देखो मेरी बेटी यहाँ पर बैठी रो रही है। अम्मा हाजरा की बात सही थी। हम लोग रुक गए। मैंने टॉर्च की रोशनी जब घास पर डाली तो मेरे कदमों से ज़मीन खिसक गई। क्या देखती हूँ के सामने महा जख्मी पड़ी है। इसके चेहरे से खून बह रहा है और हालात भी कुछ नामुनासिब से थे। इसे देख कर के मेरी तो चीखें निकल गई। मैं जिस हालत में इसको देखा वो बहुत दर्दनाक और दिल दहला देने वाली हालत थी। वो ज़मीन पर यूं पड़ी थी जैसे कोई जानवर का बच्चा होता है। ये देखना था कि अम्मा हाजरा ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया कि किसने मेरी बच्ची की ये हालत कर दी है। मैं कहाँ जाऊँ अपनी जवान बेटी को ले करके, किससे हिसाब मांगूँ। सच बता मेरी बेटी, तेरे साथ ये सब कुछ ने किसने किया है। अम्मा हाजरा अपनी बेटी को झंझोड़ते हुए ये सब बोल रही थी कि तभी मैंने कहा अम्मा कुछ भी तो नहीं हुआ है, तुम्हारी बेटी को हो सकता है किसी गाड़ी वाले ने टक्कर मार दी है। अम्मा हाजरा बोली नहीं, मैं ये नहीं मान सकती। अम्मा हाजरा ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। वो इतना रोई कि उनका गला बैठ गया। मुझे तो समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। चाचा सादिक ने गांव के कुछ लोगों को बुला लाए जो चारपाई लेकर आए। जो अम्मा हाजरा की बेटी को चारपाई पर डाल करके घर लाया गया। मैंने सोचा था कि शायद इसका इलाज किया जाएगा, मगर उसने तो रास्ते में ही दम तोड़ दिया। जब घर जा करके इसकी लाश को हाथ लगाया गया तो बिल्कुल ठंडी हो चुकी थी। अम्मा हाजरा रोने लगी और कहने लगी मैं इतनी बदनसीब माँ हूँ जिसकी हाफिज़े कुरान बेटी के साथ इतना बड़ा जुल्म हो गया और वो कुछ भी ना कर सकी। मोहल्ले के सभी लोग इकट्ठा हो गए।
سب کو پتہ چل گیا تھا کہ اماں حاضرہ کی حافظ قرآن بیٹی کے ساتھ بہت بڑا حادثہ ہو گیا ہے، مگر لوگ عجیب عجیب باتیں کر رہے تھے۔ کوئی کہتا کہ ان کی بیٹی نے خود ہی کچھ کیا ہوگا، تو کوئی کہتا اگر حافظ قرآن ہو کر کے یہ حادثہ ہوا ہے تو اس لڑکی نے ضرور کوئی گناہ کیا ہوگا۔ غرض یہ کہ جتنے منہ اتنی باتیں، مگر ابھی اصل معاملہ تو پیچھے تھا، وہ راستہ جس پر سے پردہ اٹھنا باقی تھا۔ اماں حاضرہ کا رو رو کر کے برا حال ہو گیا تھا۔ مجھ سے کہنے لگیں کہ بیٹی میرے دل میں ایک بات ہے جو تم سے ہی کہوں گی، اور میری بیٹی کی آخری خواہش بھی یہ تھی کہ میں نہیں جانتی تھی کہ میری بیٹی کبھی اس دنیا سے اکیلی اس طرح سے چلی جائے گی۔ اگر پتہ ہوتا تو میں اس کے ساتھ اپنا رویہ اچھا رکھتی، میں تو اسے خامخواہ ڈانٹا کرتی تھی۔ اب اس کی آخری خواہش بھی پورا نہ کر دوں، اگر ایسا نہیں کیا تو خود کو گنہگار سمجھوں گی۔ میں اپنی بیٹی کو کفن میں نہیں بلکہ اس کے کرتے میں دفناؤں گی۔ اماں حاضرہ نے ایک سفید پھٹا سا کرتا میرے سامنے کر دیا۔ میں نے کہا یہ کیا ہے؟ اماں حاضرہ یہ اس کا وہ کرتا ہے جس میں میری بیٹی نماز تہجد پڑھا کرتی تھی۔ وہ کہتی تھی یہ وہی کرتا ہے جسے پہن کر کے میں اللہ سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کا مطلب اسے اپنی موت کا پہلے سے ہی پتہ تھا۔ حاضرہ اپنی بیٹی کو بہت پاک سمجھ رہی تھی، مگر ایسا نہیں تھا۔ باہر کے لوگ جو باتیں کر رہے تھے انہیں سن کر کے تو انسان کانوں کو ہاتھ لگائے۔ میرے لیے اماں حاضرہ کی پریشانی ناقابل برداشت ہو رہی تھی، مگر کیا کرتی، ان کو بیٹی کو وہ کرتا پہنانا تھا۔ میں اور میری والدہ نے جب اماں حاضرہ کی بیٹی کو غسل دینے کا ارادہ کیا تو ہم پر کئی ایسے راز ظاہر ہوئے جنہوں نے ہمارے دل کو دہلا دیا۔ ہم نے بڑی مشکل سے اماں حاضرہ کی بیٹی کو غسل دیا تھا، حالانکہ وہ حافظ قرآن تھی، مگر اس کی میت کے ساتھ یہ معاملہ ہونا ہماری سمجھ سے باہر تھا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کبھی کسی حافظ قرآن اور نماز تہجد کی پابند لڑکی کی میت کے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ میرے ذہن میں خوف نے ڈر ڈال دیا۔ میں سوچنے لگی تھی کیا مجھے قرآن حافظ کرنے سے باز رہنا چاہیے، کیونکہ جو انسان قرآن حافظ کرنے کے بعد بھی اپنی غلطیوں سے باز نہ آئے تو اس کے ساتھ اللہ پاک جو معاملہ کرتا ہے وہ میں نے اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا۔ مگر میں اماں حاضرہ کا دل نہیں دکھانا چاہتی تھی۔ اس کی بیٹی کے بارے میں اسے ایسی حالات کے بارے میں نہیں پتہ چلنا چاہیے، اس کا دل اور بھی پریشان ہو جائے گا۔ اس لیے میں چپ رہی، مگر لوگ کہاں چپ رہنے والے تھے۔ لوگوں کے تو منہ میں زبان ہوتی ہے، اور تیز جیسی زبان۔ محلے کی ایک عورت نے لاش کو دیکھ کر کے ایک عجیب بات کہی۔ اماں کو روتا دیکھ کر کے اس نے جو فقرہ کسا وہ ہر لفظ کو مضروب کرنے والا تھا۔ بولی کہ اماں حاضرہ تم نے تو اپنی بیٹی کی پارسائی کی صفائی دے دی، لیکن اگر تمہیں اتنی ہی پارس لگتی ہے تو تم اس کی لاش کا پوسٹ مارٹم کیوں نہیں کروا لیتی؟ تمہیں صاف سمجھ میں آ جائے گا کہ تمہاری بیٹی کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ کسی گاڑی سے ٹکر ماری ہے یا پھر اماں حاضرہ نے اس کے منہ سے بات کھینچ لی اور اس کے چہرے پر زوردار تماچا مارا اور کہا خبردار، جو تم نے میری بیٹی مہا کے بارے میں بکواس کری، میری بیٹی پاک اور صاف تھی، اس کا کردار شیشے کی طرح صاف تھا، تمہیں شرم نہیں آتی ایسی بکواس کرتے ہوئے؟ اماں حاضرہ کی بات سن کر کے میں سن ہو کر رہ گئی۔ میں اسے کیا بتاتی، میں نے تمہاری بیٹی کی میت میں کیا دیکھا ہے؟ اماں حاضرہ کا غرور اور من میں نہیں توڑنا چاہتی تھی۔ پوسٹ مارٹم کی بات نے اماں حاضرہ کو پریشان کر دیا تھا۔ بیٹی کا جنازہ اٹھنے کے بعد گھر میں عجیب سی بھاسط اٹھ رہی تھی۔ اماں حاضرہ کے پاس آ کر بیٹھی۔ اماں حاضرہ پھوٹ پھوٹ کر کے رونے لگیں اور کہنے لگیں دیکھا تم نے سکینہ نے کیا بات کہی، میری بیٹی کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے، میری بیٹی نے ایسا کیا کر دیا؟ لیکن بیٹی
آج کل زمانہ بھی تو خراب ہے، میرا دل بری طرح سے چھلنی ہو چکا ہے۔ کیا تمہیں بھی لگتا ہے میری بیٹی کے ساتھ ایسا ویسا کوئی حادثہ ہوا ہے؟ نہیں اماں، تم اپنی بیٹی پر شک مت کرو، بیٹی کے بارے میں اچھی دعا کرو۔ میں نے جھوٹ دل سے اماں حاضرہ کو تسلی تو دے دی، مگر میں ہی جانتی تھی کہ حقیقت کیا ہے، پر مجھے کیا پتہ تھا یہ راز کبھی بھی چھپ نہیں سکتا، کیونکہ جب اماں حاضرہ کی بیٹی کو قبر کے اندر دفنانے لگیں تو جو بھی قبر کھودتے اس کے اندر سانپ نکل آتے۔ لوگوں نے جیسے تیسے کر کے اماں حاضرہ کی بیٹی کو اسی قبر کے اندر بھی دفن کر دیا جس کے اندر سانپ تھا، اور اس کو سانپ کے ساتھ ہی دفن کر دیا۔ اور میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ قبر میں دفنانے کے بعد ماں کے ساتھ وہاں پر کیا ہو رہا ہوگا، جو آج تک کسی نے دنیا میں ہوتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا، اور نہ ہی کسی کی قبر پر ایسا کوئی منظر دیکھا گیا ہوگا جو یہاں پر دیکھا جانے والا تھا۔ میت کو دفنانے کے بعد حاضرہ بی بی بری طرح سے بے چین تھی کہ میرا شوہر تو اس دنیا سے پہلے ہی چلا گیا، اب میری بیٹی بھی نہیں رہی، اب میں کس کے پاس جاؤں گی؟ حاضرہ بی بی پھر سے رونے لگیں، پھر کہنے لگیں میرے ساتھ میری بیٹی کی قبر پر چلو، میں وہاں جا کر کے اپنے آنسو بہانا چاہتی ہوں۔ اماں حاضرہ، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ رات کا وقت ہو گیا ہے، ایسے وقت میں قبرستان نہیں جاتی۔ میں اسے سمجھانا چاہا مگر وہ کسی بھی صورت میں سمجھنے سے باز نہ آ رہی تھی۔ نہیں نہیں، مجھے جانا ہے، میں اپنی بیٹی کی قبر پر جانا چاہتی ہوں، میں اس سے باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ اماں حاضرہ نے ضد پکڑ لیا۔ پھر میں نے والدہ سے طلب کی اور اماں حاضرہ کے ساتھ ہو لی۔ رات کا اندھیرا ہر طرف پھیل چکا تھا۔ اماں حاضرہ نے سفید چادر اپنے ارد گرد لپیٹی ہوئی تھی۔ ہم دونوں قبرستان کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوائیں بھی چل رہی تھی۔ اماں حاضرہ مجھے ایک بار پھر عجیب عجیب سوال کر رہی تھیں۔ کیا لگتا ہے میری بیٹی، میری بچی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جا کر کے خوش ہوگی یا پھر پریشان ہوگی؟ اماں حاضرہ کے عجیب و غریب سوال سن کر کے مجھے اس پر ترس آ رہا تھا، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ ابھی اس پر ایک اور قیامت ٹوٹنے والی ہے۔ ابھی تو اسے اپنی بیٹی کے بارے میں ایک ذرے کے برابر بھی کچھ نہیں معلوم تھا۔ 5 منٹ کے بعد قبرستان آ گیا۔ ہم لوگ جیسے ہی قبرستان میں داخل ہوئے تو ہمیں سامنے ہی ماں کی قبر نظر آئی، مگر قبر کچھ کالی کالی سی معلوم ہو رہی تھی۔ اماں حاضرہ کی حالت دیکھنے والی تھی۔ ٹارچ کی ہلکی سبب روشنی میں مجھے کچھ صحیح نظر نہیں آ رہا تھا۔ تبھی مجھے اپنے پاؤں پر کسی نرم سی چیز کا احساس ہوا۔ میں نے ٹارچ قریب کر کے دیکھا تو میرے دل کا زوردار جھٹکا لگا۔ میرے قدموں تلے زمین نکل گئی کہ آدھے ہاتھ جتنا لمبا سانپ میرے سلیپر کے نیچے تھا، تو میں سر سے پاؤں تک پسینے سے باسر ہو گئی۔ میری ٹانگیں کانپنے لگیں۔ اس کے بعد میں نے جو منظر دیکھا اس کا خوف آج بھی میرے دل میں موجود ہے۔ ماں کی قبر کے آس پاس کالے کالے اور لمبے لمبے سانپ بے حساب پنپ رہے تھے۔ ایک سانپ میرے قدموں کے نیچے بھی آ گیا تھا۔ یہ سانپ ماں کی قبر سے کافی فاصلے پر تھے۔ وہ ہمیں خبردار کر رہے تھے کہ آگے مت بڑھنا ورنہ تمہارا نقصان ہوگا۔ اماں حاضرہ کی تو نگاہ کمزور تھی، اسی لیے پہلے قبر پر جا کر دیکھ پاتی۔ اماں حاضرہ، آپ پاگل تو نہیں ہو گئی ہو؟ میں انہیں اصل بات سے بے خبر رکھتے ہوئے کہا۔ یوں کہاں جا رہی ہو؟ تمہاری بیٹی مر گئی ہے، اس کی قبر پر تم جاؤ گی تو اس کو تکلیف ہوگی، چلو گھر چلتے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں، یہ ظلم مت کرو۔ اماں حاضرہ قبر کے قریب جا کر کے بیٹھ گئیں اور زور زور سے رونے لگیں۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ان کو ان سانپوں کے بارے میں پتہ چلے۔ انہیں رات کو ٹھیک سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں اماں حاضرہ کو وہاں سے واپس لے کر آ گئی، مگر کون کسی کو روک سکتا ہے۔ اگلے دن عصر کے وقت اماں حاضرہ روتے ہوئے اپنی بیٹی کی قبر پر پہنچ گئیں۔ اس بار میں بھی ان کے پیچھے گئی، کیونکہ اب میرے ذہن میں اور میرے دل میں
अम्मा हाजरा के हमदर्दी के अलावा उस कब्र का तजस्सुस भी था। मैं जानना चाहती थी कि रात को जो कुछ मैंने देखा कहीं वो ख्वाब था या कोई गुमान तो नहीं था। असर का वक्त था, धूप खुली खुली सी थी, इतनी वास और साफ रोशनी थी कि अम्मा हाजरा भी सब कुछ साफ साफ देख सकती थी। कब्रिस्तान में दाखिल होते ही मेरी नज़र माँ की कब्र पर पड़ी और अम्मा हाजरा ने भी इस वक्त कब्र का पूरा नज़ारा कर लिया। फिर दहाड़ मार मार करके रोने लगी और कहने लगी, कब्र के बाहर ये हाल है तो अंदर क्या होगा। मैंने भी देखा तो कब्र में और ज़्यादा काले सांप थे। कब्र के ऊपर इतने ज़्यादा सांप थे कि कब्र काली हो गई थी और अंदर की मिट्टी नज़र नहीं आ रही थी। मैंने ये नहीं सोचा था कि अभी इसके आगे जो होने जा रहा है वो मुझे फिर से अल्लाह तबारक व तआला के करीब कर देगा। मगर सवाल तो ये था कि एक हाफिज़े कुरान लड़की से ऐसा कौन सा गुनाह हो गया कि वो इस दुनिया में इस तरह जलील और रुस्वा हो करके अल्लाह तबारक व तआला के पास गई और फिर इसकी कब्र का भी पर्दा न रहा। इसके ऊपर भी सांप आकर के इस कदर जमा हो गए कि किसी में इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि इसकी कब्र के करीब भी जाए। मेरे लिए सब कुछ देखना मुश्किल था, मगर अम्मा हाजरा तो माँ थी। लोगों की तरह बातें करने के बजाय वो अपनी बेटी के बारे में परेशान होने लगी और कहने लगी, मैं मुफ्ती साहब के पास जाऊंगी और उनसे पूछूंगी कि मैं अपनी बेटी के लिए ऐसा क्या करूं कि उस पर से अजाब कम हो जाए। काश मुझे कोई बता दे कि मेरी बेटी ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था। अम्मा हाजरा रोती पीटती मस्जिद गईं। उसने अपने घर में जितना राशन था निकाल दिया, इसे खाना पकाया और गरीबों को खिलाया। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की कि मेरी बेटी पर से ये अजाब ख़त्म हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। माँ की कब्र पर मुसलसल काले सांप घेरा जमाए हुए थे और वो इतने ज़्यादा थे कि कोई हटाने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। फिर कुदरत के अजाब में कौन दखल अंदाजी कर सकता था। ये तो कुदरत का इल्हाम है। अगले ही दिन सब लोग हैरान हो गए थे क्योंकि अम्मा हाजरा के घर के बाहर ऐसा मंजर देखने को मिला कि लोग अम्मा हाजरा पर तरस खाने लगे कि अपने घर का सारा सामान निकाल करके बाहर रख दिया। रोती हुई ये सदाएं लगाती, जो गरीब हो वो आए मेरे घर से सारा सामान उठा ले जाए। मैं सब अपनी बेटी के नाम पर सदका खैरात कर रही हूँ, अपनी हर चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान कर रही हूँ। ऐ मेरे रब, मेरी बेटी को माफ़ कर दे। अम्मा हाजरा ने पहले अपने घर का सारा सामान निकाल करके सड़क पर नीलाम कर दिया। अम्मा हाजरा ने सोचा था कि इतना बड़ा सदका और कुर्बानी करने के बाद इसकी बेटी की कब्र से अजाब हट जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हर रोज़ अपनी बेटी की कब्र जाकर देखती, बदस्तूर वहाँ पर सांप जमा रहते। ये देख करके हाजरा सोचने लगे कि आखिरी मेरी बेटी ने ऐसा कौन सा बड़ा गुनाह कर दिया है जिसकी वजह से इसे इतना सख्त अजाब हो रहा है। अम्मा हाजरा के लिए ये सब कुछ करना बहुत मुश्किल था। अब तो अपने घर में बैठी बस खाली नमक के साथ रोटी खाती थी। लोगों को इस पर तरस तो आता, मगर इसे खुद पर तरस नहीं आता। एक दिन अम्मा हाजरा ने अपना जेवर भी बेच दिया, जो इसका सबसे कीमती और सबसे आखिरी असासा था। कैसे खुद को अल्लाह तबारक व तआला के आगे सौंप दिया। अब तो इसके पास कुछ भी नहीं बचा था जो वो पेश कर सकती। सड़क पर आ गई थी बिल्कुल, मगर इसके बावजूद भी आपको ये जान करके हैरानी होगी कि माँ की कब्र से ना ही सांप हटे और ना ही अम्मा हाजरा को सुकून आया। तंग आकर के अम्मा हाजरा नमाज के लिए बैठ गई। मुसल्ले पर बैठी, ना खाती ना पी थी, बस अल्लाह तबारक व तआला के सामने रोती रहती। एक दिन एक लड़की मेरे पास आई। उसने मुझसे कहा, महा नामी लड़की से मिलना चाहती हूँ। मैंने उसे सारी बात बता दी तो उसके चेहरे का रंग उड़ गया और कहने लगी, मुझे फ़ौरन माँ के पास ले चलो। मैं उसे लेकर फ़ौरन अम्मा हाजरा के पास आई तो उसने अम्मा से कहा,
میں تمہاری بیٹی کی ساری حقیقت بھی بتاؤں گی، لیکن سب سے پہلے تم مجھے اس کے کمرے میں لے چلو۔ وہ اسے فوراً اپنی بیٹی کے کمرے میں لے گئی۔ ماہ کے کمرے میں جاتے ہی اس لڑکی نے اس کا کمرہ الٹ پلٹ کر دیا۔ اسے کچھ نہ ملا تو اس کا بستر الٹ کر دیا۔ نیچے رکھا موبائل فون نے اماں حاضرہ کو بھی حیران کر دیا۔ یہ تو ایک اسمارٹ فون تھا۔ لڑکی نے اسمارٹ فون لے کر کے کھولا تو اس کا مواد دیکھ کر کے ہم لوگ بھی حیران رہ گئے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اماں حاضرہ کی بیٹی ایسی نکلے گی۔ چند پیسے کمانے کے خاطر اپنے لیے جہنم خریدنے چل پڑی، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ اس لڑکی نے بتایا، ماں صرف خود بھی نہیں بری چیز دیکھتی بلکہ وہ لوگوں میں بھی برائی پھیلاتی۔ اس نے اگرچہ خود کو استعمال نہیں کیا مگر اس نے ادھر ادھر ایسا نجیب مواد دوسروں کو دکھا کر کے اپنے لیے قبر میں عذاب خرید لیا۔ یہ ماہ کی خوش قسمتی تھی کہ اس کے موبائل پر کسی قسم کا کوئی کوڈ نہیں لگا ہوا تھا، کیونکہ اس کی ماں کو نظر نہیں آتا تھا تو اسے کوڈ لگانے کی ضرورت محسوس نہ ہوئی۔ ماں سے چھپا کر کے موبائل استعمال کرتی رہی۔ اس طرح اس لڑکی نے ماہ کے فون سے وہ ساری چیزیں ڈیلیٹ کر دی۔ چنانچہ ماہ کے فون سے وہ ساری چیزیں ڈیلیٹ کر دی اور ماہ کی قبر سے سارے کے سارے سانپ ہٹ گئے۔ اس کی ماں کو دل کو قرار آ گیا۔ پیارے دوستو، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس میں کیا مصلحت ہے۔ یقین مانیے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ماہ پر کرم نہ کیا ہوتا تو اس لڑکی کو ماہ کے گھر نہ بھیجتا، تو ماں کے گناہوں کو معاف کروانے کا ایک بہانہ تھا۔ بس یہی وہ دن تھا جب میں قرآن پاک سے اپنا رشتہ پھر سے جوڑ لیا، کیونکہ میں سمجھ گئی کہ حافظ کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قہر میں نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ اس نے اپنے قہر سے بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیتا ہے۔ ویسے بھی اس کی ماں نے بہت ساری دعائیں کی تھی اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ خیرات بھی کیا تھا۔